अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आज हम बात करेंगे रमज़ान के महीने में तहज्जुद की फजीलत के बारे में। एक ऐसी इबादत जो दिल को रूहानी सुकून से भर देती है और ज़िंदगी में नई उम्मीदें जगाती हैं। रमज़ान का पाक महीना अल्लाह की रहमत, बरकत और मग़फ़िरत का पैगाम लेकर आता है। रोज़े रखना, नमाज़ों में खुद को गुम करना और अल्लाह के दरबार में अपनी दुआएं पेश करना, ये सब अमल मिलकर हमारी रूह को पाक कर देते हैं। लेकिन जब रात के आखिरी पहर में उठकर तहज्जुद अदा की जाती है तो ये इबादत हमारे दिल को उस गहराई से रोशन कर देती है जहाँ से सिर्फ अल्लाह का नूर ही चमकता है। तहज्जुद की इबादत का सबसे ख़ास पहलू ये है कि ये वक्त सिर्फ हमारी और अल्लाह के दरमियान होता है। जब दुनिया के तमाम शोर गुल को पीछे छोड़कर रात की खामोश लम्हों में हम उठकर नमाज पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि हम बिल्कुल उसी वक्त अल्लाह के करीब हो रहे हैं। अंधेरों और खामोशी के बीच जब सब कुछ सन्नाटा हो जाता है तब हमारा दिल अपनी हर एक फिक्र, हर दुख और हर खुशी को अल्लाह के सामने रख देता है। ये एक ऐसा रूहानी सफ़र है जो इंसान को उस वक्त की मुश्किलात से दूर एक नई रोशनी और उम्मीद से भर देता है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में तहज्जुद की इबादत को बहुत अहमियत दी है। उनका फरमान है कि तहज्जुद से दिल नरम होता है और तहज्जुद अल्लाह के करीब होने का सबसे आसान रास्ता है। उनकी ज़िंदगी से हमें ये सबक मिलता है कि जब हम दिल से इबादत में लग जाते हैं तो हम अपनी गलतियों और गुनाहों को अल्लाह के सामने तस्लीम कर देते हैं और उसकी रहमत के दरवाज़े खोल देते हैं। इसलिए रमज़ान के महीने में तहज्जुद का वक्त और भी ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाता है। रमज़ान के महीने में तहज्जुद में मांगी ऐसी दुआ कि वो कबूल होकर ही रहे। तहज्जुद में दुआएं गारंटेड कबूल होती हैं और जब तहज्जुद रमज़ान की तहज्जुद हो तो वो सोने पर सुहागे वाली बात होती है। रूहानी तौर पर जब आप तहज्जुद की नमाज अदा करते हैं तो आप अपने दिल की सारी बात खोलकर अल्लाह के सामने रख देते हैं। आप अपनी ख्वाहिशात, दुख, गम, उम्मीदें सब कुछ उसके सामने बयान करते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई अपने सबसे करीब दोस्त से दिल की बात कर रहा हो। हर दुआ में आप अपनी ज़िंदगी के सबसे गहरे एहसास, सबसे छुपाए हुए जज्बात उसके सामने पेश कर देते हैं। ये लम्हे जब आप रात के अंधेरों में अकेला महसूस करते हुए अल्लाह से मुखातिब होते हैं, आपके दिल को ऐसी ताकत मिलती है जो दिन भर की मुश्किलात को भी आसान बना देती है। रमज़ान में रोज़े रखने से जिस तरह से आप अपने जिस्म को साफ़ करते हैं, तहज्जुद आपके दिल को भी उसी तरह साफ़ कर देती है। ये ऐसी इबादत है जो आपको अपने अंदर की नज़ाकत, कमज़ोरियाँ और दुख से रूबरू करवाती है। हर रात जब आप तहज्जुद के लिए उठते हैं तो आप अपनी कमज़ोरी और बुराइयों को अल्लाह के हवाले कर देते हैं और उन सब चीज़ों को जो आपके दिल को बोझिल कर देती है उन्हें अल्लाह के दरबार में रख देते हैं। ये अमल आपको एक नई शुरुआत का एहसास दिलाता है जहां आप खुद को अल्लाह की रहमत और मग़फ़िरत में डूब जाते हैं। अक्सर हम दिन भर अपनी ज़िंदगी के मसाइल, परेशानियों और गम में इतने मगन हो जाते हैं कि हम भूल जाते हैं कि असल सुकून तो अल्लाह के करीब होने में ही है। लेकिन जब आप तहज्जुद की इबादत अदा करते हैं तो आपको महसूस होता है कि आपका हर गम, हर दुख अल्लाह के नूर के सामने छोटा पड़ जाता है। आपकी हर दुआ, हर अर्ज़ अल्लाह के नज़दीक होती है और उसकी रहमत से आपके गुनाह माफ़ हो जाते हैं। ये लम्हे आपको ये याद दिलाते हैं कि ज़िंदगी में असल खुशी सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के करीब होने से ही मिल सकती है। तहज्जुद की सजदे नसीब बदल देती है। जब दिल में ख्याल डालने वाला अल्लाह है तो मुकद्दर में भी दिखेगा भी वही। जब आजमाइश देने वाला अल्लाह है तो आजमाइश से निकालेगा भी वही।
جس نے رشتوں کو دشوار کر کے تمہیں دکھایا ہے، منزل کو حسین بنائے گا بھی وہی۔ جس نے تمہارے دل کو آج صبر کرنا سکھایا ہے، تو صبر کے انعام سے نوازے گا بھی وہی۔ جس نے دعا مانگنے کی توفیق دی ہے، اس دعا کو قبول کرے گا بھی وہی۔ جس نے تہجد کا سجدہ نصیب کیا ہے، تو نصیب کو 4 چاند لگائے گا بھی وہی۔ جس نے تمہارا نصیب لکھ دیا ہے، دعا سے نصیب کو تمہاری پسند سے بدلے گا بھی وہی۔ جس نے لاکھ دشواریوں کے بعد بھی خیال دل سے نہیں نکالنے دیا، اس دعا پر کن کی مہر لگائے گا بھی وہی۔ تہجد وہ نماز ہے جس کے ذریعے انسان کے ناممکن کام ممکن ہو جاتے ہیں۔ یہی وہ نماز ہے جس میں بندے کی دعا 99% قبول ہوتی ہے تو ہوتی ہے۔ یہ نماز رات کے تہائی حصے میں پڑھی جاتی ہے۔ تہائی مطلب آدھی رات کا حصہ، جب سارا عالم سو رہا ہوتا ہے۔ اس وقت رب کریم کی رحمت پکارتی ہے کوئی جو اپنی میٹھی میٹھی نیند کو قربان کر کے مجھے یاد کرے، میری عبادت کرے، تو اسے میں وہ عطا کر دوں جس کا وہ مجھ سے سوال کر رہا ہے۔ اسے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ بندہ عشاء کی نماز یا عشاء کی فرض پڑھ کر اگر تھوڑی دیر کے لیے بھی سو جاتا ہے اور پھر اٹھتا ہے تو اس کے لیے تہجد کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ وہ چاہے تب بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ رات کے تہائی حصے میں پڑھے۔ رات کے تہائی حصے میں پڑھنے کی کوشش کرے کہ اس وقت زیادہ تر لوگ سوئے ہوئے رہتے ہیں اور آپ کے رب میں آپ لاڈلے بن جاتے ہو کہ سب سو رہے ہیں لیکن میرا یہ بندہ میری عبادت میں مشغول ہے۔ اس نے اپنے نرم نرم بستر کو چھوڑ کر میری عبادت کو پسند کیا۔ تہجد کی نماز کم سے کم 2 رکعت ہے اور زیادہ کی کوئی تعداد فکس نہیں ہے، بندہ جتنی چاہے اتنی پڑھ سکتا ہے۔ اسے پڑھنے کا کوئی الگ طریقہ نہیں ہے، یہ نماز جیسے 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں ویسے ہی پڑھنی ہوتی ہے۔ سلام پھیر کر تیسرے کلمے کی کثرت کیجیے، استغفار کی کثرت کیجیے، درود پاک پڑھیے، روک کر اپنے رب کے کلام کی کچھ آیت کو سمجھ کر ترجمہ کے ساتھ پڑھیے اور پھر رو رو کر اپنے رب کی حضور دعائیں کیجیے۔ یاد رہے تہجد نفل نماز ہے، بغیر فرض کے نفل کا ثواب نہیں ملتا، تو کوشش کیجیے پورے 5 وقت کی نماز ادا کرے اور تہجد بھی ادا کیجیے اور اللہ تعالیٰ کی ہر نعمتوں کا شکر ادا کیجیے۔ بے شک اللہ نے فرمایا، تم جتنا شکر ادا کرو گے میں تمہیں اور عطا کروں گا۔ تہجد کے وقت کی گئی دعائیں پتھر دلوں کو بھی موم کی طرح پگھلا دیتی ہیں، بچھڑوں کو ملا دیتی ہیں۔ اس نماز کے ذریعے اللہ مل جاتا ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ دنیا کی عام سی چیزیں نہ ملیں؟ اور یہ بات ایک دم سچ ہے کہ انسان کو وہی ملتا ہے جس کے لیے وہ سب سے زیادہ دعائیں کرتا ہے۔ جب دینے والا اللہ ہے تو لوگوں سے کیوں گڑ گڑانا؟ اللہ سے مانگو، اللہ سے ہی گڑ گڑاؤ۔ بے شک اللہ تمہارا نصیب اپنی مرضی سے لکھ چکا ہے، لیکن جو دعا تم ابھی مانگ رہے ہو وہ بھی تمہارے ہی نصیب کا حصہ ہے۔ اور وقت تہجد تو ایسا وقت ہے جس میں اپنے رب سے جو بھی مانگو مل جاتا ہے۔ دیکھا جائے تو ساری بات یقین کی ہے۔ راستہ ایک ہی تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام گزر گئے اور فرعون ڈوب گیا۔ یقین راستے پر نہیں، اللہ پر کریے۔ چلیے اس رمضان ہم سب مل کر تہجد کی عبادت کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں۔ ہر رات اٹھ کر اپنے دل کی ہر ایک بات، اپنی خواہشات، دکھ، غم اور امیدیں اللہ کے سامنے پیش کریں۔ یہ عمل نہ صرف آپ کو روحانی سکون دیتا ہے بلکہ آپ کے دل کو ایک نئی زندگی، ایک نئی صبح کا احساس بھی دلاتا ہے۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کے گناہ معاف ہو رہے ہیں، آپ کا دل نرم ہو رہا ہے اور آپ کی روح کو وہ اصلی سکون مل رہا ہے جس کے آپ ہمیشہ سے انتظار کر رہے تھے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس پاک مہینے میں تہجد کی عبادت
کا حق ادا کرنے کی توفیق دے، ہمارے دل کو نرم فرما دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے اور ہمیں اپنے قریب کرے۔ ہر رات جب ہم اس عبادت میں اپنے دل کی گہرائیوں سے دعا کرتے ہیں تو ہم اپنے اندر ایک نئی زندگی، نئی امید اور نئی روشنی کا احساس پاتے ہیں۔ یہ روحانی سفر ہمارے لیے ایک مثال بن جاتا ہے، یہ یادگار لمحہ بن جاتا ہے جو زندگی بھر ہمارے دل میں بسا رہتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اس رمضان میں تہجد کی عبادت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دلوں کو روحانی سکون سے بھر دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے اور ہمیں اپنی رحمت اور مغفرت سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔